मेरा नाम शौकत है। मैं एक बिस्किट फैक्ट्री में सुपरवाइजर की जॉब करता था। मैं ओवर टाइम लगाकर महीने के 40,000 कमा लेता था। मेरी उम्र 28 साल हो गई थी। अब तक मेरी शादी नहीं हुई थी और अब मैं शादी करना चाहता था, पर मेरे माँ बाप हयात नहीं थे। जब मैं 3 साल का था तो मेरा बाप फोत हो गया था और 5 साल पहले मेरी माँ भी इस दुनिया से चली गई थी। मैं उनका इकलौता बेटा था और अपने घर में अकेला रहता था, इसलिए कोई शादी करवाने वाला भी नहीं था। अब मैं खुद तो किसी के घर जाकर कह नहीं सकता था कि मैं लड़का हूँ और आपकी बेटी देखने आया हूँ, मगर मेरे एक बहुत अच्छे बड़े मामू थे जो माँ की जगह थे। कहते हैं कि 2 बार माँ बोला जाए तो एक बार मामा बनता है। बस यही बात थी कि वो बहुत अच्छे थे। उन्होंने मेरे लिए एक लड़की तलाश कर ही ली और जब मुझे उसके बारे में बता रहे थे तो वो लड़की की बहुत ज्यादा तारीफ कर रहे थे कि खूबसूरत है, पढ़ी लिखी है और माँ बाप की इकलौती बेटी है। उम्र भी उसकी तुम्हारी जितनी है। मैंने कहा, अगर इतनी ही अच्छी लड़की है तो फिर 28 साल की हो गई है, अभी तक उसकी शादी क्यों नहीं हुई है? तो मामू ने कहा कि दरअसल उसे खुद कोई लड़का पसंद नहीं आता और उसके माँ बाप ने कहा है जब तक उसे कोई पसंद नहीं आएगा हम उसकी शादी नहीं करेंगे। तुम्हारी तस्वीर देखकर उसने तुम्हें पसंद कर लिया है। अच्छे लोग हैं और उनके भी ज्यादा रिश्तेदार नहीं हैं। सादगी से रस्मों रिवाज हो जाएंगे। जहेज उन्होंने नहीं देना और हमारी तरफ से भी कोई फरमाइश नहीं है। तुम्हारी जल्दी जल्दी शादी हो जाएगी। शादी पर तुम्हारा कोई खर्चा नहीं होगा। निकाह के साथ ही वो लड़की रुखसत कर देंगे। मैंने भी मामू को कह दिया कि ठीक है, लेकिन मुझे भी तो लड़की की तस्वीर दिखाई जाए। मामू ने कहा, उन्होंने लड़की की तस्वीर नहीं दी। वो कहते हैं कि हम अपनी बच्ची की तस्वीरें किसी को नहीं देते और न किसी को दिखाते हैं। आपने लड़की देख ली है। अगर आपने अपने भांजे की शादी करनी है तो ठीक, वरना हमारी तरफ से इनकार समझे। मैंने मामू से कहा, लड़की ठीक तो है ना, मतलब खूबसूरत और मेरे जोड़ की तो है ना? उन्होंने कहा, बिल्कुल ठीक है, तुम फिक्र ही ना करो, तुम भरोसा रखो। इतनी ज्यादा खूबसूरत लड़की तो मैंने आज तक नहीं देखी। बस फिर मैंने मामू पर भरोसा कर लिया और तैयार हो गया। मेरी बीवी का नाम साइमा था। वो बहुत ज्यादा खूबसूरत थी। मामू ने बिल्कुल ठीक कहा था। उसकी उम्र भी मेरे जितनी ही थी, 28 साल, लेकिन लगती वो 19-20 की थी। किसी को अगर कहते कि 20 साल की है तो वो फौरन मान जाता। शायद वो अपना बहुत ख्याल रखती थी। मेरा और साइमा का सादगी से निकाह हुआ और मैं उसे अपने साथ अपने घर ले आया। जब मैंने उसका घूंघट उठाया तो उसे देखता ही रह गया। वो चांद का टुकड़ा लग रही थी। इतनी खूबसूरत बीवी देखकर मैं अपने होश खो बैठा था। मैंने जब उसकी तारीफ करना शुरू की तो सारी रात ऐसे ही गुजर गई। वो बस मुस्कुराई जा रही थी। पहली रात ही में हम दोनों को एक दूसरे से बहुत मोहब्बत हो गई थी। मैं बहुत खुश था। फिर 2-4 दिन ऐसे ही गुजर गए, लेकिन उसके बाद एक दिन मैंने देखा कि रात को मेरी बीवी ने कोई और कपड़े पहने थे और सुबह कोई और, लेकिन मुझे याद नहीं था कि उसने कपड़े किस टाइम बदले और क्यों बदले। मैंने कहा, रात वाले कपड़े तुमने कब बदले थे? कहने लगी, रात वाले कपड़े कौन से हैं? ये तो वही हैं जो मैंने रात को पहने थे, लेकिन मुझे अच्छी तरह याद था कि उसने रात को सुर्ख रंग के कपड़े पहने हुए थे और अभी वो नीले रंग के कपड़ों में मलबूस थी। मैंने सोचा कि शायद मुझसे कोई गलती हो गई होगी, लेकिन शुरू शुरू में तो शोहर की बीवी से नजर ही नहीं हटती। वो उसकी छोटी छोटी बातें भी नोट कर लेता है। मेरी बीवी अच्छी थी, अच्छे तरीके से घर को संभाल रही थी, मेरे साथ भी अच्छे तरीके से पेश आती थी। सब कुछ बिल्कुल ठीक जा रहा था। जिंदगी पुरसुकून हो गई थी। एक दिन मैंने उसे कहा, ये देखो, मैं तुम्हारे लिए फ्रूट ले आया हूँ, आ जाओ मिलकर फ्रूट खाते हैं। उसने कहा कि मैं धोकर लाती हूँ। वो फ्रूट धोकर आई और मेरे पास बैठ गई। फिर मैंने अच्छी सी फिल्म लगा दी। वो सेब काट रही थी। मैं फिल्म देखने में मसरूफ था, लेकिन थोड़ी देर बाद मैंने एक मंजर देखा तो हैरान रह गया कि वो मेरे सामने प्लेट में छिलके रख रही थी और कटे हुए सेब कूड़े में फेंक रही थी। उसका मुंह भी टीवी की तरफ था। मैंने कहा कि ये क्या कर रही हो? उसने जब देखा तो हैरान रह गई। कहने लगी, वो मुझे पता ही नहीं चला। फल आपकी तरफ रखने की बजाय कूड़े में फेंक रही हूँ और छिलके आपके सामने रख रही हूँ। इस बात पर वो हंसने लगी। मैं भी हंस दिया, क्योंकि कभी कभी वाकई ऐसा हो जाता है, इंसान का जहन भटक जाता है। लेकिन खैर, उसके बाद उसने मुझे कहा, सॉरी, माफ कर दें,
میں نے کہا کوئی بات نہیں، تم ٹینشن نہ لو، مگر حیرت مجھے تب ہوئی جب اگلے روز بھی اس نے یہی حرکت کی۔ آج مجھے اس پر غصہ آ گیا تھا۔ میں غصے میں اسے باتیں سنا رہا تھا اور وہ مسکراتے ہوئے میری طرف دیکھ رہی تھی۔ جب میں چپ ہوا تو کہنے لگی، چپ کیوں ہو گئے ہو؟ پتا ہے تم غصے میں کتنے پیارے لگ رہے تھے۔ بیوی کی اس بات نے تو مجھے ہلا کر رکھ دیا تھا اور میں بے ساختہ ہنسنے لگا تھا۔ اب وہ اکثر میرے ساتھ یہی حرکت کرتی اور جب میں غصہ کرتا تو وہ مجھے مسکرا کر دیکھتی رہتی اور میں سوچتا کہ میری بیوی سائمہ مجھ سے کس طرح کی محبت کرتی ہے، مجھے تنگ کرنے سے کیوں اسے سکون ملتا ہے۔ سائمہ بڑی شرارتی قسم کی لڑکی تھی۔ ہمارے دن اچھے گزر رہے تھے، لیکن ایک رات جانے کیا ہوا کہ مجھے اتنی زیادہ گہری نیند آئی کہ میں کام سے آتے ہی سو گیا۔ صبح بیوی کے کپڑے پھر سے بدلے ہوئے تھے۔ میں نے اپنی بیوی سے کہا، تم اتنے کپڑے کیوں بدلتی ہو؟ تمہارے کپڑے رات کو اور ہوتے ہیں پر دن میں اور ہوتے ہیں، جبکہ تمہارے کپڑے تو گندے بھی نہیں ہوتے۔ اس نے کہا، رات والے کپڑے ہی ہیں، آپ کو پتہ نہیں کیوں مجھ پر شک ہوتا جا رہا ہے۔ میں نے رات کو یہی کپڑے پہنے تھے، لیکن مجھے اچھی طرح یاد تھا کہ اس نے رات کو کوئی اور کپڑے پہنے ہوئے تھے، لیکن اس نے کپڑے کب بدلے، کیوں بدلے، یہ تو مجھے یاد ہی نہیں تھا۔ مجھے یہ بھی نہیں یاد تھا کہ میں کس ٹائم سویا تھا، میں نے اس سے کیا بات کی تھی۔ مجھے تو یہ بھی یاد نہیں تھا کہ میں کمرے میں کس وقت آیا تھا اور کیسے سو گیا، جبکہ میں روز فلم دیکھنے کا عادی تھا۔ پھر دن اس طرح گزرنے لگے۔ میری بیوی میرے سامنے کھانا رکھ رہی تھی، تب میں نے اس کے بازو کو غور سے دیکھا جہاں پر ایک بہت بڑا زخم لگا ہوا تھا۔ میں نے کہا، یہ کیا ہے؟ تم نے بتایا ہی نہیں کہ تمہیں اتنا بڑا زخم لگا ہے۔ زخم کو دیکھ کر لگتا تھا کہ ایک دن پرانا ہے۔ اس نے کہا کہ چھری لگ گئی تھی۔ میں نے جلدی سے اس کے اوپر دوائی لگا کر پٹی باندھ دی۔ جس دن زخم لگا تھا اس دن میری بیوی کو درد نہیں ہوا تھا کیا؟ وہ مجھے بتا نہیں سکتی تھی کہ اتنا بڑا زخم لگ گیا ہے۔ میں اسے ڈاکٹر کے پاس لے جاتا اور حیران تو میں اس بات پر تھا کہ جب انسان سبزی کاٹتا ہے تو چھری اس کی انگلی پر لگتی ہے یا ہاتھ پر لگتی ہے، مگر چھری اس کے بازو کے اوپر کہاں سے لگ گئی تھی، وہ بھی اتنی گہری۔ خیر میں نے اس کو پٹی کر دی۔ شام کو اسے ڈاکٹر کے پاس لے گیا۔ ڈاکٹر نے کہا کہ ایسے زخم نہیں بھرے گا، 1 ہفتہ دوائی بھی کھانی پڑے گی اور 3 دفعہ پٹی بھی کرنا پڑے گی۔ واپسی پر میں نے بیوی کو سمجھایا کہ کیا مجھے غیر سمجھتی ہو، بتا نہیں سکتی تھی مجھے۔ تب وہ کہنے لگی کہ مجھے ڈر تھا کہ آپ مجھے ماریں گے، بس اس لیے آپ کو نہیں بتایا۔ میں نے کہا، میں کوئی پاگل ہوں کہ تمہیں تکلیف ہو اور میں تمہیں مارنا شروع کر دوں گا۔ اس نے کہا کہ میرے گھر والے ایسے ہی کرتے تھے، جب مجھے کوئی چوٹ لگ جاتی تھی تو میرے گھر والے مجھے مارتے تھے، کہتے تھے دیکھ کر کام نہیں کر سکتی، دھیان کہاں رہتا ہے تمہارا۔ مجھے اس بات پر ہنسی آ گئی تھی۔ میں نے کہا کہ یہی حرکتیں تو تم میرے ساتھ بھی کرتی ہو، اور جب میں تم پر غصہ کرتا ہوں تو تم کہتی ہو کہ تمہیں سکون ملتا ہے۔ بڑی عجیب لڑکی ہو تم۔ اگر اب تمہیں کوئی تکلیف ہو تو مجھے فوراً بتانا، اس طرح کی حرکت مت کرنا۔ ماں کے مرنے کے بعد میں اپنے گھر میں اکیلا رہتا تھا۔ بڑی مشکل سے مجھے ایک رشتہ ملا تھا، ایک ایسی لڑکی جو میرے گھر میں رہتی، میرے کام کرتی، پھر میں اس کا خیال کیوں نہ رکھتا۔ لیکن رات ہوتے ہی مجھے اتنی گہری نیند آتی کہ میں جو کرنا چاہتا وہ بھی نہ کر پاتا۔ اپنی بیوی کے ساتھ بیٹھ کر کچھ دیر باتیں کر لیتا۔ انسان کوئی لمحہ اچھا گزار لیتا ہے کہ بیوی کو دیکھ لیتا ہے کہ وہ کتنی پیاری ہے، لیکن رات ہوتے ہی میں کمرے میں آتا اور ایسے سو جاتا کہ صبح ہی میری آنکھ کھلتی اور مجھے یہ بھی نہ یاد ہوتا کہ رات کو کیا ہوا تھا۔ بس کھانا کھانے تک کی باتیں مجھے یاد ہوتی، اس کے بعد کی ساری باتیں میں بھول جاتا۔ مجھے زیادہ نیند کیوں آ رہی تھی، میں نے کیا کیا تھا اپنے ساتھ؟ میں نے تو ایسا کچھ بھی نہیں کھایا تھا جس کی وجہ سے میں بہت زیادہ سست ہو گیا تھا۔ مجھے لگا کہ اب مجھے ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے، لیکن آج کل کام بہت زیادہ تھا۔ پھر سوچا کہ جمعے والے دن جاؤں گا، بیوی کو بھی ساتھ لے جاؤں گا، ڈاکٹر سے بھی ہو لیں گے اور سیر بھی کر لیں گے۔ جمعے والے دن بیوی کے ساتھ گیا تو اس نے کہا مجھے پہلے بازار لے جائیں۔ میں نے اس سے کچھ شاپنگ کروائی، پھر وہ کہنے لگی کہ فلم دیکھتے ہیں۔ فلم دیکھتے دیکھتے ڈاکٹر کا ٹائم گزر گیا تھا۔ میں نے کہا چلو کوئی بات نہیں، پھر کسی دن ڈاکٹر کے پاس چلا جاؤں گا، ویسے بھی کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، بس تھوڑی سستی ہو رہی ہے۔ لیکن ایک بات عجیب تھی کہ اسے میری طبیعت کی کوئی خاص پرواہ نہیں تھی۔ اس نے کہا کہ چھٹی کا دن ہے، پورا ہفتہ کام کرتے ہیں،
آج آپ نے صرف میرے ساتھ دن گزارنا ہے۔ اس نے ساری اپنی فرمائشیں پوری کروا لیں۔ میرے کافی سارے پیسے بھی خرچ ہو گئے۔ پھر میں نے اسے کہا کہ انسان کماتا کس لیے ہے؟ بیوی بچوں کے لیے ہی کماتا ہے، لیکن بچے ہونے کا کوئی امکان نظر نہیں آ رہا تھا۔ 2 مہینے ہونے کو تھے، لیکن بیوی نے ابھی تک کوئی خوشخبری نہیں سنائی تھی۔ بس جلدی سے ایک بچہ آ جاتا تو میری فیملی پوری ہو جاتی۔ بس اسی طرح دن گزر رہے تھے۔ بیوی کو کپڑے بدلنے کی بڑی عادت تھی، لیکن ایک بات بہت حیرانگی کی تھی کہ وہ جب بھی بازار جاتی ڈھیر سارے کپڑے لیتی، اور جو کپڑا وہ ایک دفعہ پہن لیتی وہ دوبارہ نہیں پہنتی تھی۔ اپنے گھر سے بھی کافی سارے کپڑے لے کر آئی تھی، لیکن ابھی بھی اس کے لیے کپڑے کم تھے۔ جب میں اسے مہینے کے خرچ کے پیسے دیتا وہ بس کپڑے ہی لیتی تھی۔ ایک دن کہنے لگی، راشن کے پیسے ختم ہو گئے تھے، آج سامنے والی دکان سے گھر کا سودا ادھار میں لیا ہے، آپ جا کر پیسے دے دیجیے گا۔ میں نے کہا کہ تمہیں ضرورت سے زیادہ پیسے دیے تھے، پھر کیسے کم ہو گئے؟ اس نے کہا کہ پیچھے دکان میں سیل لگی ہوئی تھی، میں وہاں سے 4 سوٹ لے آئی ہوں۔ میری بیوی بہت زیادہ فضول خرچ نکلی تھی۔ ایک دن میں نے اپنی بیوی کو ایک کالے رنگ کے سوٹ میں دیکھا، وہ بہت ہی پیاری لگ رہی تھی۔ کچھ دن بعد میرے ایک دوست کے گھر دعوت تھی۔ میں نے اسے کہا کہ شام کو تیار ہو جانا۔ دوپہر 2 بجے اس کا فون آیا کہ کپڑے کون سے پہنوں؟ میرے پاس تو کوئی کپڑے ہی نہیں ہیں۔ میں نے کہا یہ عورتوں کا ازلی مسئلہ ہے، الماری بھری پڑی ہوتی ہے، پھر بھی کہتی ہیں کہ میرے پاس کپڑے نہیں ہیں۔ میں نے کہا کہ وہ کالا فراک پہنو، اس میں تم بہت پیاری لگ رہی تھی۔ اس نے کہا وہ تو میرے پاس نہیں ہے، آپ میرے لیے کوئی سلا سلایا سوٹ لے آئیں۔ میں اس کے لیے اس وقت سوٹ نہیں لے سکتا تھا کیونکہ مہینے کے آخری دن چل رہے تھے۔ مجھے کوئی اچھا سوٹ 5 یا 6 ہزار والا لینا پڑتا۔ میں گھر چلا آیا۔ میں نے کہا میں تمہیں سوٹ تلاش کر کے دیتا ہوں، لیکن جب میں نے اس کی الماری کھولی تو میں حیران رہ گیا۔ اس کے اندر تو 2-3 کپڑوں کے علاوہ کوئی کپڑے نہیں تھے، جبکہ جتنے کپڑے وہ خریدتی تھی اور میں بھی لاتا تھا اس کی الماری تو فل ہونی چاہیے تھی، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ میں نے کہا کہ یہ کیا ہے، تمہارے کپڑے کہاں ہیں؟ تو وہ کہنے لگی سارے کپڑے گندے ہیں، میں نے دھوئی ہی نہیں ہے۔ میں نے کہا اچھا ابھی 1 گھنٹہ ہے، کالا سوٹ دھو لو اور مشین میں سکھا لو، استری میں کر دوں گا۔ اس نے کہا نہیں، میرا وہ کالا سوٹ تو اس گھر میں نہیں ہے، وہ آپ کو نہیں ملے گا۔ میں نے کہا کہ کیوں، کسی کو دے دیا ہے تم نے؟ کہنے لگی کہ وہ سوٹ سامنے والی پڑوسن مانگ کر لے گئی تھی کہ بڑا پیارا ہے، اور پھر اس نے واپس نہیں کیا۔ میں نے کہا اس سے لے کر آؤ، اور تم اپنے کپڑے دھو کر کیوں نہیں رکھ سکتی ہو، اور کیوں اپنی چیزیں دوسروں کو دیتی ہو؟ خیر میں جلدی جلدی بازار گیا اور اس کے لیے اچھا سا سلا سلایا سوٹ لے آیا۔ میری جیب خالی ہو گئی تھی، مجھے غصہ بھی بہت آ رہا تھا، لیکن دعوت پر جانا تھا اس لیے موڈ خراب نہیں کرنا چاہتا تھا۔ ہم دعوت پر چلے گئے، لیکن دعوت پر جا کر جو ہوا وہ دیکھ کر میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ میری بیوی بڑی خوبصورت لگ رہی تھی۔ میں نے اسے اپنے دوستوں کی بیویوں کے پاس چھوڑ دیا اور خود دوستوں کے پاس چلا گیا۔ میں نے کہا عورتیں آپس میں باتیں کر لیں گی، لیکن تھوڑی دیر کے بعد کسی عورت کے چلانے کی آواز آئی۔ جب سامنے کا منظر دیکھا تو میں حیران رہ گیا۔ میری بیوی نے میرے دوست کی بیوی کے سر میں کانچ کی بوتل اٹھا کر دے ماری تھی، اسے بہت زیادہ زخم لگے تھے۔ میرا دوست اپنی بیوی کی طرف بڑھا، سب لوگ میری بیوی کو حیرانگی سے دیکھ رہے تھے۔ میری بیوی بھاگ کر جا کر گاڑی میں بیٹھ گئی۔ میں نے اپنے دوست کی بیوی کی مدد کرنے کی کوشش کی، لیکن میرے دوست نے کہا کہ دفع ہو جاؤ یہاں سے، اپنی بیوی کو مت لے کر آنا۔ سب لوگ بھی مجھے عجیب نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ میں گاڑی میں آیا۔ میں نے کہا تم نے یہ سب کیوں کیا؟ وہ چپ کر کے بیٹھی رہی۔ میں اسے گھر لے آیا۔ گھر آ کر اس سے پھر پوچھا کہ تم نے آخر ایسا کیوں کیا؟ اس نے کہا کہ وہ میری بے عزتی کر رہی تھی اور مجھے غصہ آ گیا۔ میں نے کہا تمہیں غصہ آتا ہے تو تم لوگوں کے ساتھ ایسا کرتی ہو، تمہیں ایسی حرکت نہیں کرنی چاہیے تھی۔ تمہیں پتا ہے اس وجہ سے میری کتنی بدنامی ہوگی۔ میری بیوی رو رو کر مجھ سے معافیا مانگنے لگی۔ میری بیوی کی یہ حرکتیں بالکل بھی ٹھیک نہیں تھیں۔ مجھے پتہ لگانا تھا کہ وہ کیا کرتی ہے اور اتنے سارے سوٹ لیتی ہے، لیکن اس کے سوٹ گھر میں نہیں تھے۔ اس کے جسم پر ہمیشہ زخموں کے نشان لگے رہتے اور یہ پاگلوں والی حرکتیں جو ایک نارمل انسان نہیں کر سکتا تھا۔ میں نے اپنے کمرے میں ایک CCTV کیمرہ لگا دیا اور رات کو سکون سے سو گیا، بلکہ بے ہوش ہو گیا۔ صبح جب اس کیمرے کی ریکارڈنگ میرے پاس آ چکی تھی
तो मैं ऑफिस में चला गया। जब मैंने दोपहर को रिकॉर्डिंग देखी तो हैरान रह गया। मैंने देखा मेरी बीवी मेरे साथ सोने का नाटक करके आधे घंटे बाद उठ गई। फिर उसने मुझे चेक किया। वो मुझे ऐसे बुला रही थी जैसे मुझे जगा रही हो, फिर भी मैं जाग नहीं रहा था। इसका मतलब मैं सोया हुआ नहीं था, मैं बेहोश था। वो मुझे बेहोश करती थी। शायद वही खाने में कोई चीज मिलाया करती थी, क्योंकि उसके आने से पहले तो ऐसा कुछ भी नहीं था। उसके बाद उसने जो कपड़े पहने हुए थे वो बदल लिए। जो कपड़े पहने थे उनको कैंची के साथ काटने लगी। फिर उसने उनको एक शापर में डाल दिया। फिर उसने अलमारी का नीचे वाला हिस्सा खोला जिसके अंदर उसने वो शापर रख दिया। वीडियो में नजर आ रहा था कि उस अलमारी में और भी शापर पड़े हुए थे। इसका मतलब उसने अपने सारे सूट इसी तरह काट कर वहां रख दिए थे। मेरी बीवी अजीब सी हरकतें करने लगी थी। कभी इधर उधर जाती, कभी आईने में खुद को देखती, कभी हंसती और फिर आकर सो गई। ये मंजर देखकर तो मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई। मैं बहुत ज्यादा परेशान हो गया था, क्योंकि मैं समझ गया था कि मेरी बीवी नॉर्मल नहीं है। तभी तो अभी तक उसकी शादी नहीं हो रही थी। जो जख्म मैंने उसके जिस्म पर देखा वो अपने आप को खुद लगाती थी। वो अपने कपड़े कैंची से काटती थी, फिर उनको शापर में डालकर रखती। मुझे लगता था कि उसे कोई नफ्सियाती बीमारी है। मैं उसके घर वालों के पास गया, उनको थोड़ी बहुत वीडियो भी दिखाई और फिर सब कुछ बता दिया। उन्होंने कहा कि हमारी बेटी को नफ्सियाती मसला है, तभी तो इसकी शादी नहीं हो रही थी। मगर फिर तुम्हारा रिश्ता आ गया, तुम्हारे पास कोई नहीं था, इसलिए तुम्हारे रिश्ते के लिए हमने हाँ कर दी। इसको तुम्हारे साथ भेज दिया, नहीं तो सास नंद का मामला होता तो फिर पहले दिन ही पता चल जाता। लेकिन तुम अकेले होते थे, इसलिए शायद तुम्हें पता नहीं चला। मैं हैरान हो गया। मैंने कहा कि मेरी जिंदगी को आपने बर्बाद कर दिया, मैं अब क्या करूँगा। उन्होंने कहा कि हमने साइमा का बहुत इलाज करवाया है, लेकिन ये ठीक नहीं होती। डॉक्टर कहते हैं कि इसे अस्पताल में एडमिट करवा दो। मैंने कहा आपको यही करना चाहिए था, मेरी जिंदगी तो बर्बाद ना होती। ऐसी औरत जो मुझे बेहोश कर रही है, कल को मुझे जहर भी दे सकती है। मैं अपनी बीवी को उसके घर वालों के घर छोड़ आया। मैंने कहा कि इसका इलाज करवाएं, अगर ये ठीक हो गई तो दोबारा अपना लूंगा, नहीं तो मुझे इसे छोड़ना पड़ेगा। वो लोग मजबूर थे, उन्होंने मुझे भी मजबूर बना डाला था। उनके पास कोई चारा नहीं था और मेरे पास भी कोई चारा नहीं था। वो अपने घर में है। उसके घर वाले कहते हैं कि हम इसका इलाज करवा रहे हैं, लेकिन पता नहीं असर हो रहा है या नहीं। मुझसे झूठ बोला गया था। मेरी बीवी की असलियत मुझे नहीं बताई गई थी। अगर वो मुझे बता देते तो आज ये सब कुछ ना होता। अब वो है तो मेरी बीवी, अगर ठीक हुई तो दोबारा उसे अपना लूंगा, नहीं तो मुझे उसे छोड़ना पड़ेगा। लेकिन मैं ऐसा नहीं करना चाहता, मैं उसके साथ रहना चाहता हूँ। मैं अगले रोज उनके घर गया और साइमा की वालदा से कहा कि आप लोग साइमा का किसी बड़े डॉक्टर से इलाज करवाएं, इलाज के सारे पैसे मैं दूंगा। मुझे नहीं पता कि अब क्या होगा, वो ठीक होगी या नहीं, लेकिन फिलहाल बस यही दुआ है कि अगर वो ठीक होती है तो ठीक हो जाए, क्योंकि वो मेरी बीवी है, मैं उसके साथ रहना चाहता हूँ। बस यही मेरी जिंदगी की कहानी है। कभी कभार इंसान के साथ ऐसा भी हो जाता है, लेकिन हालात को बर्दाश्त करना पड़ता है। रिश्तों को खत्म करके बात खत्म नहीं की जा सकती। मगर मुझे दुख इस बात का था कि उन्होंने मुझे धोखा दिया था। अब आप बताएं कि मैं साइमा को छोड़कर दूसरी शादी कर लूं या फिर उसके ठीक होने का इंतजार करूं। अपनी कीमती राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा।